तीन बातें ध्यान में रखनी चाहिए। एक तो ये कि ध्यान लगा के तवज्जो से सुनना, पहली बात। दूसरी बात उसको कहते हैं इत्तबाए आसन, या अपने अमल को अच्छा बनाना, तो जो सुना है उसके अतबार से अमल करना है। और तीसरी चीज जो है वो दूसरों को तैयार करना। तो हम ध्यान तवज्जो से सुनने की भी कोशिश करें और फिर अमल की नियत करें कि अमल करेंगे और उसके बाद में दूसरों को तैयार करें। इस तरह करेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। मोहतरम बुजुर्गों, भाइयों और दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको और सारे इंसानों को इस दुनिया में इसलिए पैदा किया है कि हम यहाँ रहकर अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाएं। हम ज़िंदगी काटने गुजारने नहीं आए कि हमारी ज़िंदगी कट जाए, गुजर जाए, जैसे जानवरों की भी कट जाती है, बल्कि अपनी ज़िंदगी को हम कामयाब बनाने के लिए आए। और ज़िंदगी कामयाब बनती है दीन के रास्ते से, दीन के ज़रिए से। कामयाबी का ज़ाब्ता और कामयाबी का रास्ता अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम को मुकर्रर फरमाया है कि जो भी बंदा है, जो बंदी इस दुनिया में अपनी ज़िंदगी को उस मुबारक दीन के मुताबिक गुजारेगी या गुजारेगा जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए हैं अल्लाह की तरफ से, तो अल्लाह का वादा है कि फिर अल्लाह उससे राज़ी होगा। और जब अल्लाह राज़ी होगा तो उसकी दुनिया भी बनेगी, आखिरत भी बनेगी। इसलिए बुजुर्गों से सुना है कि दीन के अंदर दुनिया की भी कामयाबी है और आखिरत की भी कामयाबी। दुनिया भी बनती है और आखिरत भी बनती है दीन पर चलने में। और दुनिया का बनना ये नहीं है कि बहुत सा माल मिल जाएगा आदमी को, बल्कि दीन दुनिया का बनने का मतलब ये कि अल्लाह ताला उसको पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमाए। हयातन तैयबा, अल्लाह ताला का वादा है कि जो भी नेक अमल करेगा, अपने अमल को अच्छा बनाएगा, मर्द हो या औरत हो, बशर्ते कि वो मोमिन हो, तो अल्लाह ताला उसको दुनिया में पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमाए, जिसको हयातन तैयबा कहते हैं। और हयातन तैयबा वो होती है जिसमें दिलों में सुकून होता है और चीज़ों में बरकतें होती हैं, लोगों के दिलों में मोहब्बतें होती हैं, समाज के अंदर इज्जत होती है और दुआओं के अंदर कबूलियत होती है। यानी जब बंदा दीन पर चलता है तो अल्लाह ताला उसके दिल में सुकून डालते हैं। ये सुकून जो है ना, वो चीज़ों से हासिल नहीं होता, माल दौलत से हासिल नहीं होता, बल्कि ये अल्लाह के ख़जाने से दिल में डाला जाता है और अल्लाह के जिक्र के ज़रिए से, अल्लाह के जिक्र के रास्ते से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। इसलिए दिल जो है ना, जिस्म के अंदर लटका हुआ होता है, उसका मुंह ऊपर को होता है, दिल का मुंह ऊपर को होता है, तो अल्लाह के तरफ से सुकून आता है दिल के अंदर। आदमी समझता है कि मेरे पास चीज़ें हो जाएंगी, माल हो जाएगा, अच्छे कपड़े, अच्छे खाने, अच्छा मकान, अच्छी सवारी, तो फिर मैं सुकून से रहूँगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये धोखा है। सुकून और इत्मीनान और चैन की ज़िंदगी वो अल्लाह की तरफ से दी जाती है और उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इताअत बनाई है। अल्लाह की इताअत करें, अल्लाह की फरमाबरदारी करें, अल्लाह को याद करें और अल्लाह को याद रखें हर जगह, तो फिर दिलों में इत्मीनान और सुकून आएगा। ऐसी इज्जत, इज्जत का ताल्लुक भी अल्लाह ताला ने ईमान से रखा है। जितने इज्जत वाले बने वो सब ईमान आमाल वाले बने, अल्लाह वाले बने। जो अल्लाह वाले थे वही इज्जत वाले थे। कुर्सी की लाइन से जो इज्जत मिलती है या मुल्क और माल की लाइन से मिलती है, वो इज्जत का धोखा होता है। इज्जत नहीं होती, वो इज्जत का धोखा है। सच्ची इज्जत जो मिलती है वो अल्लाह वालों को मिलती है हर ज़माने के अंदर। और ऐसी इज्जत मिली उनको कि अल्लाह ताला ने उनके नामों को भी इज्जत वाला बना दिया। उनके नाम इज्जत के साथ लिए जाते हैं, है ना। जैसे अल्लाह के प्यारे रसूल, अल्लाह के बाद सबसे बड़ी इज्जत तो आपकी है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। तो आपका नाम नामी इसमें ग्रामी जब आता है तो हम और आप किस तरह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह पढ़ते हैं। आपके बाद में अंबिया की जमात है तो अंबिया में से किसी नबी का नाम आता है तो पहले हजरत लगाते हैं, फिर अलैहिस्सलाम लगाते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, ये कहते हैं, नहीं कहते। नामों को भी इज्जत देती है अल्लाह ताला। नबियों के बाद सहाबा की जमात, किसी सहाबी का नाम आता है तो क्या कहते हैं, रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु। ये दुआया कलिमात कहलाते हैं, दुआया कलिमात, ये नाम के साथ लगे हुए हैं, दुआया कलिमात।
হযরত উমর رضی اللہ تعالی عنہ, হযরত আবু বকর সিদ্দিক رضی اللہ تعالی عنہ দুআইয়া কালিমাত আই। ইসি তরিকে সে সাহাবা কে বাদ মে কিসি ওলি কা নাম আতা হ্যায়, আল্লাহ কে ওলিয়া আল্লাহ মে সে জো আল্লাহ কে ওলি ওলি হ্যায় উনমে সে কিসি কা নাম দেতে হ্যায়, তো রহমতুল্লাহ আলাইহ কহতে হ্যায়, হযরত খাজা মুরদি চিশতি রহমতুল্লাহ আলাইহ, বখতিয়ার কাদির রহমতুল্লাহ আলাইহ, হোতা নেই হোতা নেই। ওর আল্লাহ তাআলা নে বস্তিও কে ভি ইজ্জত দে দি, ইনকে নাম সে বস্তি কো না ইজ্জত মিল জাতি হ্যায়, জিন বস্তিও মে আল্লাহ ওয়ালে দাফন হুয়ে উস বস্তি কো ভি ইজ্জত মিল গই। এসি ইজ্জত দেতে হ্যায় আল্লাহ তাআলা। কহাঁ যা রে আজমের শরীফ, আজমের শরীফ তো আজমের মে সারে শরীফ শরীফ হ্যায় ক্যা, তো এসা তো হ্যায় নি কি আজমের মে সারে শরীফ শরীফ, ফির আজমের শরীফ কিউ কহ রে, তো আজমের শরীফ ইসলিয়ে কহ রে হ্যায় কি আল্লাহ কা এক শরীফ বান্দা ওয়াহ গয়া ওর দাফন হো গয়া, উসকি ওয়জহ সে পুরি বস্তি কো ইজ্জত মিল গই। আজমের শরীফ, কলিয়ার শরীফ, মদিনা শরীফ, এ সব হ্যায় নি, তো বস্তিও কো ইজ্জত মিল গই, নামো কো ইজ্জত মিল গই, উনকে নামো কে নাম পর মসজিদো কে নাম হোতে হ্যায়, মদরসোঁ কে নাম হোতে হ্যায়, বচ্চোঁ কে নাম হোতে হ্যায়, এয়ারপোর্ট কা নাম, আবি এক ইসলামা মে গয়ে তো ওয়াহ হযরত শাহ জালাল এয়ারপোর্ট, উনকে নাম সে এয়ারপোর্ট কা নাম হোতা, তো আল্লাহ ওয়ালো কে এসি ইজ্জত মিলতি হ্যায় কি উনকে নামো কো ভি ইজ্জত, বস্তিও কো ভি ইজ্জত, বচ্চোঁ কে নাম, মসজিদো কে নাম, মদরসোঁ কে নাম, এয়ারপোর্ট কা নাম, এসে নাম রখতে হ্যায়, ইয়ে ইজ্জত কি পহচান, সচ্চি ইজ্জত ইনকো মিলি। আব দূসরি তরফ বাদশাহো কে আপ দেখিয়ে, কিসি বাদশাহ কা নাম দেতে হ্যায় তো ইয়ে খালি নাম দে দেতে হ্যায় বস, না আগে ভি না আগে কুছ হ্যায় না পিছে কুছ, আকবর কে দিয়া, শাহজাহাঁ কে দিয়া, হুমায়ুঁ কে দিয়া, বাবর কে দিয়া, তো তাজমহল কিসনে বনওয়ায়া, আব শাহজাহাঁ, ইয়ে তো হ্যায়। তো ইজ্জত কা তাআল্লুক জো হ্যায় না ও কুরসি সে নাহি হ্যায়, মুল্ক ওর মাল সে নাহি হ্যায়, বলকি ইজ্জত কা তাআল্লুক আল্লাহ নে ঈমান সে রাখা, হর জমানে মে ঈমান ওয়ালো কো ইজ্জত মিলি হ্যায় না, তো আল্লাহ তাবারক ও তাআলা পাকিজা জিন্দগি দেতে হ্যায় জিসমে ইজ্জত হোতি হ্যায়, ওর বরকতে হোতি হ্যায় চিজো মে, বরকত হ্যায় সমাজ মে, ইজ্জত লোগো কে দিলো মে, মোহাব্বত ওর দুআও মে কবুলিয়ত, তো দিলো মে সুকুন ডালা জাতা হ্যায়, চিজো মে বরকতে ডালি জাতি হ্যায়, লোগো কে দিলো মে মোহাব্বত ডালি জাতি হ্যায়, সমাজ মে ইজ্জত ডালি জাতি হ্যায়, ওর দুআও কে অন্দর কবুলিয়ত ডালি জাতি হ্যায়, ऐसी पाकीज़ा ज़िंदगी अल्लाह ताला दुनिया ही में देते हैं मरने से पहले, और जब मौत आती है तो मौत के बाद वक्त में फरिश्ते नाजिल होते हैं और फरिश्ते ये कहते हैं अल्लाह तखाफु वला ताज़नु व अबशरु बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून, कि खौफ मत करो और गम मत करो, बल्कि बशारत लो उस जन्नत की जिसका तुमसे वादा किया गया। उलमा ये कहते हैं कि खौफ अगले का होता है, गम पिछले का होता है, खौफ आगे आने वाली घाटियों का होता है, जैसे कब्र आने वाली है, हश्र आने वाला है, फुलसरात है, इसका उसको खौफ होता है मरने वाले को कि पता नहीं कब्र में मेरा क्या होगा, हश्र में क्या होगा, फुलसरात में मेरा क्या होगा, खौफ होता है। और गम होता है छूटने का कि मेरे बीवी बच्चे छूट रहे हैं, मेरा घर मकान छूट रहा है, मेरा दुकान कारखाना छूट रहा है, इसका गम होता है उसको, यानी खौफ आगे आने वाली चीज़ का होता है, गम पिछली छूटने वाली चीज़ का होता है। और फरिश्ते क्या कहेंगे, अल्लाह तखाफू वाला ताजन हो, कि तुम्हारे लिए ना खौफ है ना गम है, तो क्या है, बशारत है उस जन्नत की जिसका तुमसे वादा किया गया, खुशखबरी लो, और उसकी रूह ऐसे निकाली जाती है जैसे आटे में से बाल, और जिस वक्त इसकी रूह निकलती है बदन से तो फरिश्ते उसको सलाम करते हैं और जन्नत में दाखिल होने की बशारत देते हैं, और फरिश्ते ये कहते हैं कि ऐ रूह चल ऐसी बेलियों की तरफ जिनमें कांटा नहीं है, और चल ऐसे केलों की तरफ जो तौबे को लगे हुए हैं, और ऐसे साई की तरफ जो नहायत गहरा है और वसी है और पानी बह रहे हैं, ये जन्नत के मनाजी की तरफ इशारा किया जाता है, जन्नत के मंजरों की तरफ, और उसकी रूह को रुमाल में, मुश्क रुमाल में लिया जाता है, और जब फरिश्ता उस रूह को लेकर आसमान पर जाता है तो 70,000 फरिश्तों के साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम उस रूह का इस्तकबाल करते हैं, और उसकी नाश यानी जनाजा जब तैयार होता है तो जन्नत का लाया हुआ कफन पहनाया जाता है, जन्नत की खुशबू बलदी जाती है, और उसके दरवाजे से लेकर उसकी कब्र तक फरिश्ते दो लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं और उसका इस्तकबाल किया जाता है, यानी आसमान पर रूह का इस्तकबाल है और जमीन पर जनाजे का इस्तकबाल है, ये है नेक बंदे का इंतकाल, जब होता है इंतकाल तो उसका ये होता है, जब इसकी नाश कब्र में रखी जाती है तो कब्र मुबारकबाद देती है और कब्र खुल जाती है जहां तक नजर जाती है, और जन्नत का बिस्तर बिछा दिया जाता है,
اور جنت کی کھڑکیاں کھل بھی رہتی ہیں, جہاں سے خوشبو ہوائیں آتی رہتی ہیں, اور جو اعمال اس نے کیے تھے وہ اعمال اس کو گھیر لیتے ہیں. نماز دائیں طرف, روزہ بائیں طرف, قرآن کی تلاوت اور اللہ کا ذکر سر کی طرف, اور جو قدم چلے تھے مسجد کے لیے وہ پاؤں کی طرف, جو صبر کیا وہ ایک کونے میں کھڑا ہو جاتا ہے, اللہ کے ولی کو عبادتوں نے گھیر رکھا ہے. ایسے انسان کے لیے قبر جنت کا باغ بن جاتی ہے, جنت کا باغ ہے یہ قبر جو ہے, اور اس کو سلا دیا جاتا ہے, کوئی گھبراہٹ نہیں ہوتی, جنت کے باغ میں سویا ہوا ہے. جب قیامت آئے گی اور حشر کا دن ہوگا تو ایسے نیک بندوں کے لیے عرش کا سایہ ہوگا, نور کے ممبر ہوں گے اور مشک کے ٹیلے ہوں گے. عرش کا سایہ, نور کے ممبر اور مشک کے ٹیلے, انہیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی. اور اللہ کے دسترخوان پر کھانا, ایسا کھانا ہوگا کہ ہر نعمت کا مزہ اس میں ہوگا, اور پانی ملے گا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے. اتنی بڑی بات ہے کہ آپ جامع کوثر پہ لائیں گے, حوض کوثر پہ, آقا نامدار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پہ کھڑے ہوں گے اور اپنے مبارک ہاتھوں سے اپنے امتیوں کو پانی پلائیں گے, کوثر کا پانی. علماء یہ کہتے ہیں کہ اس میں پانچ صفات ہوں گی, اس پانی کے اندر دودھ سے زیادہ سفید ہوگا, شہد سے زیادہ وہ میٹھا ہوگا, برف سے زیادہ وہ ٹھنڈا ہوگا, مشک سے بہتر اس میں خوشبو ہوگی, اور پلانے والے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے. یہ ہے, سمجھے نہیں, یہ ہے پانی کوثر کا, جامع کوثر. دودھ سے زیادہ سفید, شہد سے زیادہ میٹھا, برف سے زیادہ ٹھنڈا, مشک سے بہتر خوشبو, اور پلانے والے آقا نامدار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی ساقی کوثر حوض کوثر پہ جامع کوثر عطا کریں. آپ ساقی کوثر ہیں اور حوض کوثر پہ ہوں گے اور جامع کوثر دے رہے ہوں گے. جس کو کوثر کا جام جس کو مل گیا وہ کامیاب ہو گیا, کامیاب ہے. اس کو پینے کے بعد میں ہمیشہ کے لیے پیاس ختم ہو جائے گی, کبھی پیاس نہیں لگے گی. کھانا کھا کے ہمیشہ کے لیے بھوک ختم ہو جائے گی, کبھی بھوک نہیں لگے گی. اور یہ مہمان ہوں گے اللہ کے, اور ان کی مہمانی کی جائے گی, بڑے اکرام سے ان کو جنت کی طرف لے جایا جائے گا, اور یہ بہت بڑا ملک دیکھیں گے, ملکاً کبیرہ, اور پھر جنت میں ان کو داخل کیا جائے گا. اس شان کے ساتھ فرشتے ان کو سلام کر رہے ہوں گے, اور یہ آپس میں سلام کریں گے, اور اللہ کا سلام جنت والوں کو آئے گا, اللہ کا سلام آئے گا, اللہ سلام کرے گا جنت والوں کو, وہ جنت والے السلام علیکم, اللہ کا سلام. اور جنت کے اندر ہمیشہ زندہ رہیں گے, کبھی موت نہیں آئے گی, ہمیشہ جوان رہیں گے, کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, ہمیشہ صحت مند رہیں گے, کبھی بیماری نہیں آئے گی, اور ہمیشہ راحت کی زندگی ہوگی, کبھی کوئی مصیبت نہیں آئے گی, ہمیشہ خوش رہیں گے, کبھی غم نہیں آئے گا, ہمیشہ عزت والے رہیں گے, کبھی کوئی ذلت نہیں آئے گی, نہ وہاں سے نکالے جائیں گے, نہ خود نکلنے کی طبیعت چاہے گی. اور وہاں کی نعمتوں کو اللہ نے اپنے پاک کلام میں ذکر کیا ہے, وہاں کے فرشوں کو, اونچے اونچے فرش دبیز ریشم کے, وہاں کی مسہریاں, اور وہاں کے عمدہ عمدہ لباس, اور وہاں پرندوں کا گوشت جو ان کو مربوط ہوگا, وہ اللہ نے سب ذکر کیا ہے اپنے پاک کلام کے اندر. ایسی جنت اللہ نے بنائی ہے ان بندوں کے لیے جو دنیا میں اللہ کی بات مان کے, اللہ کے حکم کو مان کے چلیں, اللہ کی فرما برداری چلیں کریں, جس کا نام دین ہے, ان کے لیے اللہ نے بڑے اعزاز و اکرام رکھا ہے, ان کے لیے ان کی مہمانی کی جائے گی. کیسے خوش نصیب لوگ ہوں گے جن کی مہمانی کی جائے گی اللہ کی طرف سے. تو میرے پیارے بھائیوں, بزرگوں, دوستوں, آخرت کی ہمیشہ کی کامیابی جس کا نام جنت ہے, اور دنیا کی ٹیمپریری کامیابی, وقتی کامیابی جس کا نام پاکیزہ زندگی ہے, ان دونوں کو اللہ نے ایک ہی طریقے میں رکھا ہے, اسی طریقے کو دین کہتے ہیں. وہ زندگی گزارنے کا مبارک طریقہ ہے, پاکیزہ زندگی ہے, اور اللہ کا پسندیدہ طریقہ ہے دین, دین اسلام. اب پورا دین ہماری زندگی میں آئے اور پورا دین پورے عالم میں زندہ ہو قیامت تک کے لیے, اس کے لیے اللہ نے ایک محنت دی ہے, دین کی محنت, دعوت کا کام, جس کے عنوان پر ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں. اور یہ دعوت کا کام اور دین کی محنت اس امت کا مقصد زندگی ہے, بلکہ اس امت کو بہتر بتایا گیا ہے اسی کام کی وجہ سے, کیونکہ ہم اپنے بیوی بچوں کے لیے صرف پیدا نہیں کیے گئے, بلکہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے پورے عالم کے انسانوں کی رہبری کے لیے پیدا کیا ہے. ہم رہبر ہیں پورے عالم کے انسانوں کے, ہماری نسبت عالمی نسبت ہے, سارے عالم کے انسانوں کی نسبت ہمارے ساتھ, ہمارا رب رب الناس
ہماری کتاب ہدل للناس اور ہمارے نبی کافتا للناس اور ہم خود اخرجت للناس. یہ ہے ہمارا رب رب الناس, ہماری کتاب ہدل للناس, ہمارے نبی کافتا للناس اور یہ امت اخرجت للناس. کہ ہمارا رب سارے عالم کے انسانوں کا رب ہے, ہماری کتاب سارے عالم کے انسانوں کے لیے ہدایت کی کتاب ہے, ہمارے نبی سارے عالم کے انسانوں کی طرف نبی بنا کے بھیجے گئے اور یہ امت سارے عالم کے انسانوں کی رہبر ہے. اس امت کو پیدا کیا گیا ہے سارے عالم کے انسانوں کی رہبری کے لیے, سارے انسانوں کے خیر خواہی اور بھلائی کے لیے یہ امت پیدا کی گئی ہے. اس لیے ہر مسلمان اس کا ذمہ دار ہے کہ وہ سارے عالم کے انسانوں کی ذمہ داری سمجھے اپنے اوپر. پوری امت ذمہ دار ہے اور ہر مسلمان اس کا ذمہ دار ہے. وہ ذمہ داری سمجھے کہ میں ذمہ دار ہوں کہ کس طریقے سے اللہ کا دین پوری دنیا میں زندہ ہو, کس طریقے سے اللہ کا کلمہ پورے عالم میں بلند ہو, کس طریقے سے اللہ کی عبادت پوری دنیا میں قائم ہو, کس طریقے سے پورے عالم کے انسان اللہ کو پہچان لیں تاکہ وہ جہنم سے بچ جائیں جنت میں چلے جائیں. اتنا بڑا کام دے کر کے اس امت کو بھیجا گیا ہے. اتنا بڑا کام دیا گیا, معمولی کام نہیں ہے ہمارا اور آپ کا. ہم روٹی روزی کمانے کے لیے پیدا نہیں کیے گئے ہیں. روٹی روزی کمانا ہے لیکن وہ ضرورت کی چیز, مقصد نہیں ہے روٹی روزی کمانا. یعنی پیدائش کا مقصد روٹی روزی نہیں ہے کہ صاحب روٹی روزی کمانے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, بلکہ پیدائش کا مقصد تو عبادت ہے اور دعوت ہے. اس کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, اپنی ذات سے عبادت کرنا اور پورے عالم میں عبادت کو زندہ کرنے کی محنت کرنا, اپنی ذات سے پورے دین پر چلنا اور پورے دین کو پورے عالم میں زندہ کرنے کی محنت کرنا. اس محنت کے لیے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا گیا ہے. یہ ہے محنت, دعوت کی محنت, دین کا کام. اس کی مثال ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے بڑی اچھی, اس مثال سے بات سمجھ میں آ جاتی ہے دعوت کے کام کی مثال. وہ یہ کہتے تھے کہ دعوت والی زمین ہو, ایمان والی جڑیں ہو. دعوت والی زمین اور ایمان والی جڑیں اور جان اور مال کی قربانی والی کھاد لگے اس میں, فرٹیلائزرز جو ہوتے ہیں, فرٹیلائزر کھاد وہ ہے جان مال کی قربانی, اور تعلیم کے حلقوں کا پانی, فضائل اعمال فضائل صدقات کی تعلیم کے حلقے کا پانی. کیونکہ تعلیم سے ایمان کی جڑوں کو پانی پہنچتا ہے. تعلیم کے حلقے میں بیٹھنا وہ ایسا ہے جیسے پودے کی جڑ میں پانی لگانا, پانی پہنچتا ہے ایمان کی جڑ کو, ایمان بڑھتا ہے فضائل اعمال فضائل صدقات کی تعلیم کے ذریعے. تو تعلیم کے حلقوں کا پانی ہو اور اللہ کا ذکر, قرآن کی تلاوت اور راتوں کا رونا, اس کا انوائرمنٹ, انوائرمنٹ کہتے ہیں فضا ہو, تب ارکان اسلام کا تنا تیار ہوتا ہے. اتنا کرنے کے بعد یہ دعوت والی زمین, ایمان والی جڑیں, جان اور مال کی قربانی والی کھاد, تعلیم کے حلقوں کا پانی, اللہ کا ذکر, قرآن کی تلاوت, راتوں کا رونا, اس کا انوائرمنٹ, تب ارکان اسلام کا تنا تیار ہوگا اور اس پر سے احکامات الہیہ کی شاخیں نکلیں گی, برانچز آف دی ٹری, احکامات الہیہ کی شاخیں نکلیں گی اور اس طرح پورے دین کے درخت کا وجود ہوگا اور اس پر سنتوں کے خوشبو والے پھول آئیں گے اور اخلاق والے پھل آئیں گے, ان میں اخلاص والا رس ہوگا. یہ مثال ہے دعوت کے کام کی. یعنی جب ہم اللہ کے راستے میں نکلیں گے, جان لگائیں گے, مال لگائیں گے, تعلیم کے حلقوں میں بیٹھیں گے, راتوں کو روئیں گے, اللہ کا ذکر کریں گے, قرآن کی تلاوت کریں گے, تو سب سے پہلے ہماری زندگی میں ارکان اسلام آئیں گے, ارکان اسلام کی پابندی آئے گی, احکامات آئیں گے, سنتیں آئیں گی, اخلاق بنیں گے, ان میں اخلاص آ جائے گا. اخلاص کی مثال ایسے ہوتی ہے جیسے رس ہوتا ہے, رس پھل میں رس ہوتا ہے نا, وہ رس آخر میں پڑتا ہے, وہ رس جو ہے وہ اخلاص ہے. پھل کے اندر رس جو نیکٹر ہوتا ہے وہ اخلاص, تو اخلاص آتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جس درخت پر پھل آتے ہیں, جیسے آم کا درخت, تو اگر پھل آتے ہیں اس میں بڑے بڑے پھل, تو اس کی شاخیں جھکتی چلی جاتی ہیں زمین کی طرف. شاخیں آتی ہیں زمین کی طرف, آتی نہیں آتی بھائی, ڈاؤن ٹو ارتھ, زمین کی طرف. اور اگر کوئی پتھر مارتا ہے تو وہ پھل دیتا ہے. اگر کوئی پھلدار درخت پر پتھر مارے تو ادھر سے کیا آئے گا, تو بھائی ادھر سے پتھر ہے, ادھر سے پھل ہے. اور سایہ بھی دیتا ہے, لوگوں کے لیے سایہ دیتا ہے کہ جانور انسان اس کے سائے میں بیٹھ کے سکون کی سانس لیتے ہیں. یہ مثال ہے دعوت کے کام کی, کہ جب اس کام میں ہم لگیں گے, اس کام کو کریں گے, کرتے رہیں گے, تو انشاءاللہ ہمارے اندر یہ صفات پیدا ہوں گی
کہ ہمارے اچھے اخلاق بنیں گے، ہمارے اندر سنتیں آئیں گی، ہمارے اندر اخلاص آئے گا، اور پھر جھکاؤ یعنی توازو پیدا ہوگی۔ توازو کہتے ہیں اس کو کہ جب پھل آتے ہیں تو ڈالیاں جھکتی چلی آتی ہیں، تو ہمارے اندر توازو پیدا ہوگی، اکڑ بکڑ پیدا نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اکڑ بکڑ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے، توازو پیدا ہوتی ہے۔ اور اگر کوئی ہمارے ساتھ برا برتاؤ کرے گا تو اس کا بدلہ ہم بھلائی سے دیں گے۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صاحب کہتے تھے، کاہن کہتے تھے، نعوذ باللہ مجنوں کہتے تھے، لیکن حضور ان کے لیے دعائیں کرتے تھے، اللہ کے رسول ان کے لیے دعائیں کرتے تھے۔ یہ اخلاق کہلاتے ہیں، اس کو اخلاق کہتے ہیں، اخلاق۔ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہالت کا مقابلہ اخلاق سے کیا، اور آپ اخلاق کے سب سے اونچے درجے کے اوپر، اخلاق کی تکمیل کے لیے آپ کو بھیجا گیا، کیونکہ اخلاق کے بغیر دعوت نہیں چلے گی۔ اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کرنا، سلام میں پہل کرنا، توازو پیدا کرنا اپنے اندر، ہر ایک سے مسکرا کے ملنا، مسکرا کے ملنا یہ اخلاقی پہلو ہوتا ہے، خوش خلقی کہلاتی ہے۔ مسکرا کے ملے ہر ایک سے، مسکرا کے۔ آج ہمیں ملنا نہیں آتا کہ اپنے بھائیوں سے کیسے ملا جاتا ہے، اللہ کے پیارے رسول کی سنت یہ ہے کہ آپ مسکرا کے ملا کرتے تھے، مسکراتے تھے آپ، حالانکہ اندر غم بھرا ہوتا تھا، سارے انسانوں کا غم اندر ہوتا تھا، لیکن ظاہر میں مسکراہٹ ہوتی، آپ ہر ایک سے مسکرا کے ملتے تھے، آدمی خوش ہو جائے، ہے نا۔ یہ ہے مسکرا کے ملنا، خدمت کرنا، محبت کرنا لوگوں سے، ان کے کام آنا، اللہ توفیق دے تو ان کو کھانا کھلانا، ان کو ہدیے دینا، یعنی مہمان نوازی کرنا، مزاج پرسی کرنا، بیمار ہو جائے تو عیادت کرنا، انتقال ہو جائے تو جنازے میں جانا، کوئی چیز لائے اپنے گھر میں تو پڑوس میں بھجوانا، پڑوسوں کی پڑوسی بھی تو پڑوسی کو دو، کوئی کھانا پکایا تو پڑوس میں بھجوائیں۔ یہ سارے اخلاق اللہ کے رسول نے سکھائے میرے بھائی دوست، اخلاق کے بغیر دعوت نہیں چلے گی، اخلاق کو سیکھنا۔ اور یہ اخلاق بنتا ہے جب آدمی اللہ کے دین کے کام میں لگتا ہے تو اس کے اندر پھر اچھے اخلاق پیدا ہوتے ہیں، یعنی اس کے اندر تبدیلی آتی ہے۔ اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ لگنا تو آسان ہے کام میں، لیکن لگے رہنا مشکل ہے۔ اور اصل کیا ہے بھائی، اصل کیا ہے؟ اصل ہے لگے رہنا، کیونکہ تبدیلی جو آتی ہے نا، چینج جو آتا ہے، تبدیلی جو آتی ہے، بدلاؤ آئے گا، وہ لگے رہنا سے آئے گا، یہ نہیں کہ لگ کے ہٹ گئے، یہ نہیں، بلکہ لگے رہنے سے تبدیلی آتی ہے۔ لگا رہے لگا رہے لگا رہے تو اس کے اندر تبدیلی آئے گی، اس کے اندر چینج آئے گا، بدلاؤ آئے گا۔ جیسے آم درخت پہ لگا رہتا ہے، تو جو آم درخت پہ لگا رہتا ہے اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، نہیں آتی ہے؟ کیوں بھائی، میری اردو سمجھ میں آ گئی نا سب کے؟ تو جو آم یا جو پھل لگا رہتا ہے اس کے اندر تبدیلی آتی ہے۔ کیا تبدیلی آتی ہے؟ وہ سب آپ جانتے ہیں، لیکن میں گنا دیتا ہوں۔ پہلی تبدیلی آتی ہے کہ اس کا سائز بڑھتا ہے۔ پہلے آم چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، لیکن لگے رہتے ہیں تو وہ بڑھنے لگتے ہیں، اس کا سائز بڑھنے لگتا ہے، پہلی تبدیلی تو یہ آتی ہے۔ دوسرا چینج یہ آتا ہے کہ پہلے وہ ہرے رنگ کا تھا، لیکن اب پکنے لگا تو اب کیا ہوتا ہے، اس کا رنگ بدلتا نہیں بدلتا؟ پہلے ہرے رنگ کا تھا، اب وہ پیلے رنگ کا ہو جائے گا، لال رنگ کا ہو جائے گا، رنگ بدل رہا ہے۔ کیوں بدل رہا ہے؟ کیونکہ لگا ہوا ہے، لگا ہوا ہے اس لیے بدل رہا ہے۔ ایک تبدیلی آتی ہے کہ پہلے سخت تھا، وہ کر رہا تھا، لیکن اب پکنے لگا تو اب کیا ہو جاتا ہے، وہ ملائم ہو جاتا ہے، گودا پڑ جاتا ہے اس کے اندر۔ پہلے سختی تھی، اور سختی نرمی میں بدل رہی ہے کیونکہ لگا ہوا ہے۔ ایسی پہلے کھٹا تھا، شروع میں کچا آم کھٹا ہوتا ہے، لیکن لگا ہوا ہے تو اب کیا ہوگا، کیوں بھائی، اب کیا ہو گیا، اب وہ میٹھا ہوگا، میٹھا ہو جائے ہو جائے۔ اور ایک چیز اور پیدا ہوتی ہے اس میں، کہ آخر میں رس پڑ جاتا ہے، رس، یعنی اندر جو ہے رس پیدا ہو جاتا ہے، جوس اس کو کہتے ہیں، نیکٹر۔ اور ایک چیز اور پیدا ہوتی ہے لگے رہنے سے، وہ یہ ہے کہ خوشبو پیدا ہو جاتی ہے، کبھی وہ ہمیں خوشبو آنے لگتی، آتی نہیں آتی؟ اور جب یہ ساری صفات پیدا ہو جاتی ہیں تو اب وہ پکے ٹپکتا ہے، پھر خود بخود ٹپک جاتا ہے، نیچے آ جاتا ہے، جب پک جاتا ہے۔ اور یہاں ٹپکنے سے مراد موت ہے، موت، سمجھے نہیں؟ جب ہم اس کام میں لگے رہیں گے، لگے رہیں گے، لگے رہیں گے تو ہمارا رنگ بدلے گا، جیسا آم کا رنگ بدلا، ہرے سے پیلا ہو گیا، تو ہمارا رنگ بدلے گا۔ آج دنیا کا رنگ چڑھا ہوا ہے، انشاءاللہ لگے رہیں گے تو اللہ والا رنگ آ جائے گا ہمارے اندر، اللہ کا رنگ چڑھ جائے گا، ہے نی؟ آج ہمیں چیزوں کا شوق ہے، لگے رہیں گے تو اعمال کا شوق پیدا ہو جائے گا۔ آج ہمارے اخلاق جو ہے کھٹے ہیں، یعنی ہم کھٹے ہیں بالکل، کھٹے سے مراد یہ ہے کہ جو آدمی ملتا ہے
وہی بدزن ہو جاتا ہے کہ یہ آدمی ٹھیک نہیں ہے، مزاج اس کا اچھا نہیں ہے، تو آج سخت مزاج ہے آدمی کا، لیکن دعوت کے کام میں لگا رہے گا تو نرم ہو جائے گا، نرمی آ جائے گی اس کے اندر، ہے نہیں، برے اخلاق اچھے اخلاق میں بدل جائیں گے، اور لگا رہے گا لگا رہے گا تو آخر میں رس پیدا ہو جائے گا، رس کا مطلب اخلاص، آخر میں اخلاص پیدا ہو جائے گا اس کے اندر، یعنی کہ اللہ کے لیے کام کرنے والا بن گیا وہ، اور اخلاص سے عمل قبول ہوتا ہے، اور پھر اس کے اندر اللہ خوشبو پیدا کریں گے کہ جو بیٹھے گا اس کے پاس اسی کو فائدہ ہوگا، پھر لوگ ایسے بن جاتے ہیں کہ جو بیٹھے گا اسی کو فائدہ ہوگا، جو بیٹھے گا اس کو فائدہ ہوگا، اس کو صحبت کہتے ہیں، صحبت، صحبت بہت بڑی چیز ہوتی ہے، صحابہ صحبت سے تو بنے، صحابہ بنے صحبت سے، تو لگے رہنا اصل ہے، لگ کے ہٹ جانا یہ اصل نہیں ہے میرے بھائی دوست، تو ہم یہ نیت کریں کہ ہمیں اس کام میں لگے رہنا ہے انشاءاللہ، تو ہمیں لگے رہیں گے انشاءاللہ، ہاں موت تک لگنا ہے، موت تک، یہ نہیں کہ بھائی کیا چھوڑ دیا کیا چھوڑ دیا، اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے، ثواب مل جائے گا، تو ایک اس کام کو اپنا کام بنانا ہے، کام بنا کے کرنا، اور کام بنانے کا مطلب کیا ہے، مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ سے مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بات کہی تھی، بزرگوں سے سنا ہے، مولانا احمد لال صاحب فرما رہے تھے کہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ بیٹا یہ ایک کام ہے، یہ دعوت کا کام ایک کام ہے، اگر تم اسے کھیل بناؤ گے تو یہ کھیل بن جائے گا، اور اگر اس کو کام بنا کے کرو گے تو صدیوں تک کے انسانوں کی ہدایت کے راز اس میں چھپے ہوئے، اگر اس کو کام بنا کے کیا جائے گا تو صدیوں تک کے انسانوں کی ہدایت کے راز اللہ تعالیٰ نے اس میں چھپا رکھے، کہ فیصلہ صدیوں تک کے انسانوں کا ہو جائے گا اگر اس کو کام بنا کے کیا جائے، اور کام بنا کے کرنے کا کیا مطلب ہے، کام بنا کے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس کو نمبر ایک پر رکھتا ہے، کیوں بھائی نمبر ایک پر رکھتا ہے، نہیں رکھتا، سب سے اوپر رکھتا ہے نا، ٹاپ پہ، جو کام ہو کسی کا، کوئی دکاندار ہے تو دکان کو نمبر ایک پر رکھے گا، کھیتی والا ہے تو کھیتی کو نمبر ایک پہ، نوکری والا ہے تو نوکری کو نمبر ایک پہ رکھے گا، اوپر رکھے گا، اور باقی ساری چیزوں کا نمبر دو پہ کرے گا وہ، کیوں بھائی ہے کہ نہیں بات یہ، جس کام کو آدمی اپنا کام سمجھتا ہے تو اس کو نمبر ایک پہ رکھتا ہے سب سے اوپر، باقی ساری چیزوں کو نیچے کر دیتا ہے، پہلی بات تو یہ یاد رکھنا، دوسری بات یہ کہ جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس کو روز کرتا ہے، کیوں بھائی جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس کو روزانہ کرتا ہے، نہیں کرتا بھائی، دکاندار روز دکان کھولتا ہے، کھیت والا روز کھیت پہ جاتا ہے، ڈیوٹی والا روز ڈیوٹی پہ جاتا ہے، کیونکہ اس کو اپنا کام بنایا اس نے، تو جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس کو روز کرتا ہے، روزانہ ڈیلی، اور تیسری بات یہ کہ جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس کے لیے قربانی دیتا ہے، جان کی قربانی، مال کی قربانی، نیند کی قربانی، آرام کی قربانی دیتا ہے، نہیں دیتا، دکاندار پورے دن دکان پہ بیٹھتا ہے، اور ہمارے یہاں تو عید کا موقع جب آتا ہے رمضان میں، عید کا موقع تو پوری پوری رات دکانیں کھلتی ہیں، پورے دن دکان میں بیٹھا اور پوری رات دکان میں بیٹھا، سونا بھی قربان، کھانا بھی قربان، اب بیوی نے اچھا اچھا کھانا بنا کے بھیجا لیکن کھانا کھانے کی موقع ہی نہیں ملا، واپس آیا تو ٹفن لے کے ساتھ میں، بیوی نے کہا ارے کھانا نہیں کھایا، تو بیوی سے کیا کہتا ہے ارے کھانا تو کھاتے رہیں گے، آج کل سیزن چل رہا ہے، آج کل سیزن ہے کمانے کا، یہ کہتا ہے بیوی سے کہ کھانا تو کھاتے رہتے ہیں، آج کل سیزن ہے، تو جب کام کو کام بنا لیتا ہے نا تو کھانا بھی قربان کر دیتا ہے، چائے پی پی کے بسکٹ کھا کھا کے گزر کرتا ہے وہ، کیونکہ کمائی ہو رہی ہے، تو جب آدمی کسی کام کو کام بناتا ہے تو قربانی دیتا ہے اس کے لیے، جان کی قربانی، مال کی قربانی، راحت کی قربانی، نیند کی قربانی، قربانی سے کام ہوتا ہے، تیسری بات، چوتھی بات یہ کہ جس کام کو آدمی کام بناتا ہے وہ اسے ہمیشہ یاد رہتا ہے، اس کے اعصاب کے اوپر سوار ہوتا ہے وہ، یعنی اپنا کام اسے یاد رہتا ہے، یاد دلانے کی ضرورت نہیں پڑتی، مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ بٹن کے تاجر کی مثال دیا کرتے تھے، کہ بٹن کا تاجر، اب بٹن کا تاجر ہے، اس کی فیکٹری میں بٹن بنتے ہیں، تو بٹن ہر وقت اس کے دماغ کے اوپر چھائے رہتے ہیں، اب ایسا آدمی ٹرین میں سفر کرے گا تو مسافروں کے بٹنوں کو دیکھتا ہے وہ، سمجھے نہیں کہ کون سا بٹن ایسا جو میری فیکٹری میں نہیں بنتا ہے، حالانکہ سفر کر رہا ہے لیکن بٹن پہ نظر ہے، کیوں کہ کام ہی بٹن ہے، اس کا کام ہی بٹن بنانا ہے، تو اسے کام ہر وقت یاد ہے، کہیں جنازے میں جائے گا تو جنازے میں آئے ہوئے لوگوں کے بٹن دیکھے گا،
کہیں ولیمے میں جائے گا تو ولیمے میں لوگوں کے بٹنوں کو دیکھے گا, کیونکہ بٹن بنانا کام ہے اس کا, یعنی ہر وقت اپنا کام یاد رہتا ہے اسے. تو جس کام کو آدمی اپنا کام سمجھتا ہے وہ ہر وقت یاد رہتا ہے اسے, اس کے دماغ کے اوپر چھایا ہوتا ہے. ایسا ہی دائی جو ہوتا ہے اسے ہر وقت اپنا کام یاد رہے کہ میں 40 دن کے لیے دائی نہیں ہوں اور میں 4 مہینے کے لیے دائی نہیں ہوں, بلکہ میں دکان میں بیٹھا ہوں تب بھی دائی ہوں, میں آفس میں بیٹھا ہوں تب بھی دائی ہوں, میں کھیت میں بیٹھا ہوں تب بھی دائی ہوں, میں سفر کر رہا ہوں تب بھی دائی ہوں, کیونکہ دعوت کا کام میرا کام ہے. لیکن آج ایسا ہوتا نہیں ہے, آج ایسا ہوتا تھوڑی ہے. آدمی سمجھتا ہے سب چلے میں جائیں گے تب دعوت دے دیں گے, باپ خاموش ہے. حالانکہ دائی 24 گھنٹے دائی ہوتا ہے, ہر جگہ ہر حال میں ہر وقت میں وہ دائی ہے, کہیں بھی ہو. یعنی جیسا کام کرنے والے اپنا کام یاد رکھتے ہیں, تو چوتھی بات یہ کہ کام کرنے والا جو کام ہوتا ہے نا وہ ہر وقت یاد رہتا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس میں اپنے مسائل کا حل سمجھتا ہے, مسائل کا حل اسی کام میں نظر آتا ہے اسے, جس کام کو اس نے اپنا کام بنایا ہے. کسی دکاندار سے پوچھا آپ کہ بھائی یہ بتائیے کہ آپ کا کرایہ مکان کا کیسے جاتا ہے, تو کیا جواب دے گا, میری دکان ہے. اب دوسرا سوال کریے کہ بھائی بچیوں کی شادی کیسے ہوگی, تو کیا جواب دے گا, کیوں بھائی کیا جواب دے گا, میری دکان ہے. کہ بچوں کی فیس کیسے جاتی ہے آپ کی, کہ میری دکان ہے. کہ مکان کیسے بنے گا, کہ اسی دکان سے بنے گا. یعنی سارے مسئلوں کا حل وہ دکان ہے, کیوں کہ دکان کو اس نے کام بنایا ہے, اپنا کام سمجھا دکان کو. تو جس کام کو آدمی اپنا کام بناتا ہے اس میں اس کو مسئلے کا حل نظر آتا ہے. لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ دعوت کے کام کرنے والوں کو دعوت کے اندر اپنے مسئلوں کا حل نظر نہیں آتا, الا ماشاءاللہ. حالانکہ دعوت کا کام ہمارے مسئلوں کا حل ہے, دنیا کے بھی مسئلے اور آخرت کے بھی سارے مسئلے, سارے مسئلوں کا حل اللہ نے اس دعوت کے کام میں رکھا ہے. لیکن آج دائی کا یقین یہ نہیں ہے, سمجھے نہیں, دائی کا یقین ہی عام طور پہ الا ماشاءاللہ ایسے لوگ ہیں لیکن اس یقین کے ساتھ نہیں ہے. تو میرے پیارے بھائی بزرگ دوستو, اس کام کو ہمیں اپنا کام بنانا ہے کہ یہ میرا اصلی کام ہے جس کے لیے میں پیدا کیا گیا ہوں. مجھے جان و مال دیا گیا تو اسی کام کے لیے دیا گیا ہے, مجھے اس کو روز کرنا ہے, اپنا کام سمجھنا ہے, ہر جگہ مجھے دعوت کا کام کرنا ہے, ہر حال میں کرنا ہے. یعنی تنگی ہو تب بھی کرنا ہے, فراخی ہو تب بھی کرنا ہے, صحت میں بھی کرنا ہے, بیماری میں بھی کرنا ہے, اچھے حالات ہو تب بھی کرنا ہے اور حالات ناگوار ہو تب بھی کرنا ہے, طبیعت چاہے تب بھی کرنا ہے, نہ چاہے تب بھی کرنا ہے, ہر حال میں کرنا اس کام کو, تب کہلائے گی استقامت. یہ استقامت کہلائے گی کہ ہر حال میں دین کا کام کرنا. تو کریں گے ہر حال میں انشاءاللہ. اچھا اب کرنا کیسا ہے بھائی, سب جانتے ہیں کہ ہمارے کام کے دو میدان ہیں, اس محنت کے دو میدان ہیں. ایک میدان تو ہے بیرونی نقل و حرکت, کہ اپنے جان و مال کو لے کر کے اللہ کے راستے میں نکلنا, دور کے لیے اور دیر کے لیے, زیادہ وقت لگانا اور دور سے دور جانا, زیادہ سے زیادہ خرچ کرنا اللہ کے راستے میں, کیونکہ جو اللہ کے راستے میں خرچ ہوتا ہے وہ خرچ نہیں ہوتا ہے, وہ جمع ہوتا ہے. اللہ کے راستے میں جو خرچ ہوتا ہے وہ خرچ نہیں ہوتا ہے, بلکہ وہ اللہ کے یہاں جمع ہو جاتا ہے, اور جمع بھی ایک کا ایک نہیں ہوتا ہے, بلکہ ایک خرچ کیا تو کم سے کم 7 لاکھ گنا جمع ہوتا ہے, 7 لاکھ گنا جمع ہوتا ہے. یعنی جماعت میں نکلے, دیکھو کام اللہ نے کتنا مبارک کام دیا ہے. اب سوچا تو نہیں اس کو کہ چلے کی جماعت میں نکلے, اب ساتھ ہی چلے سفر کر کے دیر ہو گئی, وہاں دیر میں پہنچے, ابھی کھانا تیار نہیں ہے, امیر صاحب نے کہا بھائی ساتھی بھوکے ہیں, ایسا کرو کہ کیلے لے آؤ. دو ساتھیوں کو بھیجا خدمت کے لیے, وہ گئے کیلے لینے کے لیے, اور ہر ساتھی کے حصے میں 2-2 کیلے آئے. اب فرض کیجیے 1 کیلا 1 روپے کا ہے تو 2 کیلے 2 روپے کے ہو گئے. اب 7 ساتھیوں نے, ہر ساتھی نے 2-2 کیلے کھا لیے, تو 2 کیلے کھا لیے, 2-2 روپے حصے میں آئے, تو یہ 2 روپے اللہ کے راستے میں لوگوں کا خرچ ہوئے ہیں, تو 14 لاکھ روپے خرچ کرنے کا ثواب لکھا جائے گا. اور کیلے کہاں چلے گئے بھائی, کیلے کہاں گئے, کیلے ہمارے پیٹ میں گئے, کیلے تو ہمارے پیٹ میں چلے گئے, کیلے تو ہم نے کھا لیے. اور اللہ تعالیٰ لکھ رہا ہے اس کو اللہ کے راستے میں, کہ تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے, حالانکہ وہ اپنی ضرورت میں خرچ کیا, کھانے میں خرچ کیا, ناشتے میں خرچ کیا, ٹکٹ میں خرچ ہوا, یہ سب اللہ کے راستے میں مانا جائے گا. اور جیسے اعمال کی قیمت لاکھوں گنا ہے, ایسی خرچ کی قیمت بھی لاکھوں گنا ہے. جو خرچ ہوگا اللہ کے راستے میں وہ لاکھوں گنا اس کا لکھا جائے گا آخرت میں, لاکھوں گنا جو خرچ کیا, اور جو عمل کیا وہ عمل بھی لاکھوں گنا لکھا جائے گا. ایک نماز یعنی اپنے گھر پہ جو آدمی 7 لاکھ دفعہ سبحان اللہ کہے, 7 لاکھ دفعہ سبحان اللہ اپنے گھر پہ بیٹھ کے کہے,
تو جتنا ثواب 7 لاکھ دفعہ سبحان اللہ کہنے پہ گھر بیٹھ کے ملتا ہے، اتنا ثواب اللہ کے راستے میں ایک سبحان اللہ پہ ملتا ہے۔ یہ ہے، کوئی اپنے مقام پہ 7 لاکھ نمازیں پڑھے تو جتنا ثواب 7 لاکھ نمازوں میں ملے گا، اتنا ثواب اللہ کے راستے میں ایک نماز پہ ملے گا، اتنا ملتا ہے۔ ورنہ اجر عظیم کا وعدہ ہے، اللہ اجر عظیم تو اللہ جانتا ہے کتنا دے گا وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والوں کو، اتنا اونچا راستہ ہے یہ۔ تو اللہ کے راستے میں نکلنا یہ محنت کا ایک میدان ہے کہ 4-4 مہینے کی جماعتیں، بیرون کی جماعتیں، چلے کی جماعتیں اللہ کے راستے میں جائیں اور دور سے دور جائیں اور زیادہ سے زیادہ خرچ لے کے جائیں، اور خرچ کرنے کا جذبہ ہو، دل میں یہ نیت نہ ہو کہ صاحب دعوتیں ہوتی رہے اور پیسے بچ جائیں۔ پیسے اگر بچ گئے تو نقصان ہو گیا ہمارا، کبھی نقصان ہوا نہیں ہوا اگر پیسے بچا کے جائے تو۔ کیا نقصان ہوا؟ کہ اگر خرچ ہو جاتے تو لاکھوں گنا جمع ہو جاتے ہمارا اللہ کے راستے، ہے نا۔ بچانا عقل مندی نہیں ہے، لگانا عقل مندی ہے کہ لگاؤ، کیونکہ قیامت میں سوال کیا جائے گا، 4-5 سوالوں میں 2 سوال مال کے بارے میں ہیں کہ مال کہاں سے کمایا اور کہاں لگایا، یہ 2 سوال ہوں گے نا مال کے بارے میں 5 سوالوں میں۔ اور 2 سوال پہلے جان کے بارے میں ہیں، جان کے بارے میں عمر کہاں لگائی اور جوانی کہاں لگائی، تو عمر اور جوانی کے سوال یہ جان کے بارے میں ہیں، اور مال کہاں سے کمایا اور کہاں لگایا یہ مال کے بارے میں۔ تو جان اور مال دونوں کا سوال ہے قیامت کے دن کہ جان کہاں لگائی اور مال کہاں لگایا۔ اور قرآن میں اللہ مطالبہ کر رہا ہے تجاہدون فی سبیل اللہ بے اموال گمان گزر، کوشش کرو اللہ کے راستے میں مال اور جان سے، اپنا مال بھی لگاؤ جان بھی لگاؤ، اللہ کہہ رہا ہے قرآن کے اندر۔ اور قیامت میں پوچھے گا کہ قرآن میں بتا دیا تھا تمہیں، اب آخرت میں سوال ہے اس کا کہ تم نے مال اور جان اللہ کے راستے میں لگائی کہ نہیں لگائی۔ تو محنت کا ایک میدان جو ہے وہ اللہ کے راستے میں نکل کے اپنے جان و مال کا لگانا، یہ ایک میدان ہے۔ اس کو بیرونی نقل و حرکت کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے صحابہ کو نقل و حرکت پر رکھا، بیٹھنے نہیں دیا۔ اس میں بڑی برکت ہے، اور اس میں اجتماعیت بھی ہے، اس میں محبت بھی ہے۔ جیسے چلے میں نکلتے ہیں تو کتنی محبت پیدا ہوتی ہے، کیوں بھائی چلے میں نکلتے ہیں تو آپ میں کتنی محبت ہو جاتی ہے، پھوٹ پھوٹ کے روتے ہیں، پھوٹ پھوٹ کے روتے ہیں، جب بچھڑتے ہیں چلے کے بعد تو پھوٹ پھوٹ کے روتے ہیں، اتنی محبت پیدا ہو جاتی ہے 40 دن میں۔ یعنی ایک بزرگ نے مثال دی بڑی اچھی کہ پنکھا، جیسے پنکھا چلتا ہے نا گرمی میں، تو اگر وہ رکا رہے نہ چلے تو اس کی ساری پنکھڑیاں نظر آتی ہیں، رکا ہوا جو پنکھا ہوتا ہے نا اس کی پنکھڑیاں نظر آتی ہیں، لیکن جیسے آپ نے بٹن دبایا اور پنکھا چلنے لگا، تو جب پنکھا چلنے لگتا ہے تو پنکھڑیاں نظر نہیں آتی، پھر وہ ایک دائرہ نظر آتا ہے، گول دائرہ نظر آتا ہے، پنکھڑیاں نظر نہیں آتی، گول دائرہ بن گیا، ہے نا۔ یہ ہے حرکت میں۔ تو جب حرکت ہوگی، نقل و حرکت ہوگی، تو امت میں اجتماعیت پیدا ہو جائے گی، امت میں محبت پیدا ہو جائے گی، پوری امت ایک معلوم ہوگی، جیسے ایک پوری امت جو ہے نا وہ ایک معلوم ہوگی۔ جیسے خربوزہ ہوتا ہے نا، خربوزہ آپ نے یہاں تو ہوتا نہیں ہے، پتا نہیں ہوتا کہ ہوتا، خربوزہ جو ہوتا ہے تو خربوزے کو دیکھا ہوگا آپ نے کہ باہر سے کھانپیں ہوتی ہیں الگ الگ، اس کی کھانپیں نظر آتی ہیں الگ الگ، لائن لگی ہوتی ہے، لائن بنی ہوتی ہے، لیکن اندر سے سب ایک، اندر سے مزہ ایک ہوتا ہی نہیں ہوتا، اور باہر سے الگ۔ تو ایسی جماعتوں میں الگ الگ شکلیں ہیں، الگ الگ خاندان کے ہیں، یعنی الگ الگ علاقے کے ہیں، لیکن اللہ کے راستے میں نکل کے اندر سے سب ایک ہو گئے، سب محبت میں، ساری محبت اندر پیدا ہو گئی۔ تو اللہ کے راستے میں نکل کے دین پر چلنا، دین کو سمجھنا، دین کو دوسروں تک پہنچانا، یہ آسان ہو جاتا ہے، استعداد پیدا ہو جاتی ہے، صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ تو ایک میدان ہے باہر نکلنا، اور دوسرا میدان جو ہے برابر کا درجہ وہ ہے مقامی محنت، کہ جب واپس آ گئے آپ محنت کر کے، 40 دن چلا 4 مہینے لگا کے آپ واپس آئیں گے، تو واپس آ کر کے اپنے مقام پر اپنی مسجد وار جماعت بنا کر کے 5 اعمال میں لگنا، 5 اعمال، یہ مسجد وار جماعت کے 5 اعمال جو ہیں یہ ترقی کے زینے ہیں، یہ مقامی کام کہلاتا ہے، اور مقامی کام میں مجاہدہ زیادہ ہے۔ اور مسجد وار جماعت کا مقصد جو ہے وہ ماحول کا بنانا ہے، کہ مسجد وار جماعت کے ذریعے ایسا ماحول بنے ہمارے محلے کے اندر کہ ہر ایک کا دین پر چلنا آسان ہو جائے۔ جیسے صحابہ نے مدینے میں ماحول بنایا تھا، صحابہ اکرام نے مدینے کے اندر ایسا ماحول بنایا تھا کہ منافق کی بھی جماعت کی نماز نہیں چھوٹتی تھی، منافقین کی، جو منافق ہوتے تھے دل میں کفر ہوتا تھا، ان وہ بھی جماعت سے نماز پڑھا کرتے تھے، ایسا ماحول مدینہ میں بن گیا محنت کر کے۔ وہ ماحول ہمارے محلے میں بنے مسجد وار جماعت کے ذریعے سے، کیونکہ ماحول کا اثر ہوتا ہے، ماحول کا اثر موسم کی طرح پڑتا ہے، جیسے موسم کا اثر ایسا ماحول کا اثر، سردی آتی ہے سب کو لگتی ہے، گرمی آتی ہے سب کو لگتی ہے،
ایسی دینداری کا جب ماحول ہوگا تو اس کا اثر سب پہ پہنچے گا، مردوں میں، عورتوں میں، بچوں میں، سب میں دین آ جائے گا اگر دین کا ماحول بن گیا. تو مسجد وار جماعت کا مقصد جو ہے وہ ماحول کا بنانا ہے. اور ایک مقصد یہ ہے مسجد وار جماعت کا کہ جو وقت لگائے وہ ساتھی ہیں جو کام کر کے آئے ان کا دین محفوظ ہو جائے، یعنی ان کے دین کی حفاظت ہو جائے. کہ جو آدمی چار مہینے لگا کے آیا محلے کے اندر چلا لگا کے آیا، تو جو ماحول وہ چھوڑ کے آیا اللہ کے راستے میں وہی ماحول مل جائے محلے کا، یعنی جماعت سے آیا جماعت میں جڑ گیا. کہنے کا مطلب یہ ہے جماعت سے آیا چلے کی جماعت یا چار مہینے کی جماعت سے واپس آیا وہ، اور محلے میں جب آیا تو جماعت ہی میں جڑ گیا آ کر کے، یعنی مسجد وار جماعت میں جڑ گیا، مسجد وار جماعت کا ماحول مل گیا اسے. کیونکہ مسجد وار جماعت کے بھی وہی اعمال ہے جو اعمال چلے میں کر رہا تھا، وہ جو چار مہینے میں کر رہا تھا. بھائی وہاں پر روز تعلیم میں بیٹھتا تھا، اب یہاں روز تعلیم میں بیٹھے، وہاں گشت کرتا تھا یہاں گشت کرے، وہاں ملاقاتیں کرتا تھا یہاں ملاقاتیں کرے، وہی تو اعمال ہے سارے جو اللہ کے راستے میں کر رہا تھا. اب اگر وہ مسجد وار جماعت میں جڑ گیا تو اب اس کی حفاظت ہو جائے گی دین کے اعتبار سے، اب اس کی حفاظت ہو جائے گی دین کے اعتبار سے اگر وہ ماحول میں جڑ گیا. تو مسجد وار جماعت کا مقصد یہ ہے کہ ماحول ایسا بن جائے کہ جو ساتھی آئیں وقت لگا کے ان کو ماحول مل جائے اور وہ اعمال میں جڑے رہیں تاکہ ترقی ہوتی رہے ان کی، یہ ہے اصل چیز. اور اگر ماحول نہ بنایا محلے کے اندر تو جو ساتھی آئیں گے وقت لگا کے تو محلے کا بے دینی کا ماحول ان کو بے دین بنا دے گا، پھر وہ ٹھنڈے ہو جائیں گے بالکل جیسے پہلے تھے ویسے ہو جائیں گے، کیونکہ محلے میں کوئی ماحول ہی نہیں ہے. بالکل اس کی مثال ایسا ہے جیسے کوئی آدمی مچھلی پکڑ رہا ہے جال سے، کوئی آدمی سمندر میں یا نہر میں مچھلی پکڑ رہا ہے جال ڈال کر کے اور کشتی میں بیٹھا ہوا ہے وہ ناؤ کے اندر، تو ناؤ میں بیٹھ کے وہ مچھلی پکڑ رہا ہے. اب اس نے جال ڈالا اور اس جال میں 10 کلو بڑی بڑی موٹی موٹی مچھلیاں پھنس گئیں جال کے اندر، اور اس نے جال کھینچ کے اور وہ مچھلیاں نکالی اور ایک بڑے تھیلے میں مچھلیوں کو بھر لیا. اب اس نے دوبارہ جال ڈالا اس نے اس نہر کے اندر یا سمندر کے اندر. اب اس کی نظر جال کی طرف ہے اور وہ اس امید میں ہے کہ جال میں مچھلیاں پھنسیں گی مچھلی، لیکن اس نے پیچھے مڑ کے جو دیکھا تو تھیلے میں سے مچھلی کود کود کے سمندر میں جا رہی ہیں، مچھلیاں کود رہی ہیں اور سمندر میں جا رہی ہیں. اب آپ یہ بتائیے کہ اس کو زیادہ فکر کس کی کرنی پڑے گی، جال کی یا تھیلے کی؟ تو بھائی جو تھیلے میں آ گئی ہے مچھلی اسی کی تو فکر زیادہ کرنی پڑے گی، جال کا کچھ پتا نہیں ہے کتنی پھنسیں گی نہیں پھنسیں گی، لیکن جو مچھلیاں آ گئیں کم سے کم وہ تو میرے پاس رہے، وہ تو نہ چلی جائیں میرے ہاتھ سے، آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ تو اگر مسجد وار جماعت کا کام نہ ہوا محلے کے اندر تو یہ ایسا ہے جیسے ساتھی وقت لگا کے آ رہے ہیں اور یہ دھیرے دھیرے پھر اسی ماحول میں جا رہے ہیں، مچھلیاں سمندر میں جا رہی ہیں کود کود، اور ہم نیا تشکیل کا جال ڈال رہے ہیں. پھر بھائی ایک جماعت نکال دی اب دوسرا جال ڈالا تشکیل کا کہ صاحب پھر ہمیں جماعت نکالنی ہے چلے کی، اور پچھلی جماعت جو آئی وقت لگا کے اس کی کوئی فکر نہیں ہے، وہ جو مچھلیاں ہیں جو پھنسی ہیں جال کے اندر پچھلی وہ سب کود کود کے پھر چلی گئی ادھر، بے نمازی بن گئے لوگ، گھر چھوڑ دیا انہوں نے سب چھوڑ دیا ہے نہیں، اور ہمیں تشکیل کی فکر ہو رہی ہے. تو ہمیں دونوں کام کرنے پڑیں گے، تشکیل بھی نہیں کرنی پڑے گی، لیکن جو وقت لگا کے آ چکے وہ پھر سے نہ چلے جائیں واپس اس ماحول کے اندر اور وہ دین کے ماحول میں رہیں، دعوت کے ماحول میں رہیں. اس کے لیے ہمیں مسجد وار جماعت بنا کر 5 اعمال میں ان کو لگانا پڑے گا. اس کے لیے مسجد وار جماعت ہے کہ مسجد وار جماعت اگر بنی ہوگی محلے کے اندر تو جو وقت لگا کے آئے گا ساتھی انشاءاللہ اس کی حفاظت ہو جائے گی. آ رہی بات سمجھ میں؟ دوسری مثال اس کی ہے کہ جیسے گرمی کا زمانہ ہوتا ہے ہمارے یہاں، تو ادھر جون میں بہت سخت گرمی پڑتی ہے، مئی جون میں. اب ایسی سخت گرمی کے اندر کوئی آئس کریم لینے جائے بازار میں اور وہ آئس کریم کی دکان میں پہنچا اور اس نے کہا کہ بچوں کے لیے آئس کریم لینی ہے اور اس نے آئس کریم لے لی. اب گرمی کا موسم ہے، جون کا موسم 45 ڈگری سیلسیس ٹیمپریچر ہو رہا ہے. اب اس نے جلدی سے گاڑی میں رکھی وہ آئس کریم اور بہت تیز گاڑی چلا کے وہ گھر آتا ہے. کیوں؟ کیونکہ گرمی کا موسم پگھلا دے گا اسے، اور گھر آنے کے بعد میں بچے آئیں گے پڑھ کے اسکول سے دیر میں، ابھی 1.5 گھنٹے کے بعد آئیں گے، بچوں کے لیے وہ آئس کریم لایا ہے. تو یہ بتائیے اس آئس کریم کو کہاں رکھنا پڑے گا؟ فریج میں رکھنا پڑے گا. اور دکاندار نے کائم سے نکال دی تھی، دکاندار نے کائم سے نکال دی تھی فریج میں سے، یعنی دکاندار نے فریزر میں سے نکال کے دی آپ کو،
فریج کا جو فریزر ہوتا ہے اس میں سے، کیونکہ موسم گرم ہے تو فریزر میں سے نکلی اور گھر میں جا کے پھر فریزر میں چلی گئی، تبھی تو باقی رہے گی۔ اور اگر اسے ٹیبل میں رکھ دیا یوں ہی تو گرمی کا موسم پگھلا کے اسے پانی بنا دے گا بالکل۔ موسم کا اثر، ایسی ماحول کا اثر، کیا مطلب ہوا کہ جماعت سے آیا جماعتی ہو جڑ گیا، فریزر سے نکلی فریزر میں چلی گئی، تبھی تو باقی رہے گی آئس کریم، ورنہ موسم ختم کر دے گا۔ اس کے لیے یہ مسجد وار جماعت ہے کہ مسجد وار جماعت سے حفاظت بھی ہوگی اور ترقی بھی ہوگی ان اعمال کے ذریعے سے۔ اس لیے ہر مسجد میں مسجد وار جماعت بنے اور پانچ اعمال اپنی اصلاح کی نیت سے کریں، اپنی ذمہ داری سمجھ کر۔ پانچ اعمال مسجد وار جماعت کے جو ہے، ان پانچ اعمال میں سب سے پہلا عمل ہے مشورہ، کہ روزانہ کسی نماز کے بعد مشورہ ہونا چاہیے، اور مشورہ فکروں کا تادیہ ہے، مشورے سے دل جڑ جاتے ہیں، مشورے سے جتنی اس وقت کی خیر وجود میں آتی ہے، مشورے سے اجتماعیت پیدا ہوتی ہے، اور مشورہ جو ہے وہ امانت داری کے اوپر ہے۔ مشورے میں بیٹھنے والوں کو سب سے زیادہ ثواب ملتا ہے، مشورے میں جو بیٹھیں گے نا ان کو سارے اعمال کا ثواب ملے جو مشورے میں بیٹھیں گے۔ تو مسجد وار جماعت کا ایک عمل ہے مشورہ، روزانہ مشورہ کرنا پابندی سے کسی نماز کے بعد، اور مشورے میں دو باتیں سامنے رکھتے ہیں۔ ایک بات تو یہ کہ پچھلے 24 گھنٹے میں ہم نے کیا کیا، اس کا جائزہ لے لیں، کارگزاری لے لیں، اور اگلے 24 گھنٹے میں کیا کرنا ہے اس کو طے کر لیں۔ پچھلا کیا کیا اس کی کارگزاری لے لی، اور آگے کیا کرنا ہے 24 گھنٹے میں اس کا مشورہ کر لیا۔ مشورہ کیا کرنا ہے؟ مشورہ یہ ہے کہ ساتھیوں کے اوقات، ساتھیوں کا وقت لیں، کون ساتھی 2.5 گھنٹے دینے کو تیار ہے، اور اس میں جماعتیں بنائی جائیں گی مشورے سے، یعنی ایک دو جماعتیں بنا دیجیے نئے ساتھیوں سے ملنے کے لیے، ایک دو جماعتیں بنا دیجیے پرانے ساتھیوں سے ملنے کے لیے، ایک دو جماعتیں بنائیں تشکیلی، کبھی 3 دن کی جماعت نکلنے والی ہے تو تشکیل کی جماعت بنا دی، چلے کی جماعت نکلنے والی ہے تو چلے کے لیے تشکیل کی جماعت بنا دی، ایک دو جماعتیں اس کے لیے بنائیں، ایک دو جماعتیں بنائیں محلے کے اندر جتنے مسلمان رہ رہے ہیں ان کی خیر، ان کی مزاج پرسی کے لیے بنائیں، کوئی بیمار ہے تو اس کو دیکھنے کے لیے جائیں، دو ساتھی جائیں بیمار کی عیادت کے لیے، یہ بھی مسجد وار جماعت کا کام ہے۔ کوئی حج کر کے آیا ہے اس سے ملنے کے لیے جائیں، اس کو مبارکباد دیں۔ کوئی ساتھی ہمارے محلے سے اگر جماعت میں چلا گیا چلے 4 مہینے کے لیے تو اس کے گھر کی خیر خبر لیں، پرانے ساتھی اپنی فیملی کے ذریعے یعنی اپنی عورتوں کے ذریعے، بھائی ہم نے تشکیل کر کے اسے چلے میں بھیج دیا، وہ بیچارہ میڈیم کلاس آدمی یعنی معمولی درجے کا آدمی تھا، محنت مزدوری کر کے اپنا کھاتا کماتا تھا، ہم نے تشکیل کر کے بھیج دیا اللہ کے راستے میں، ہے نا۔ اب یہ 10 ساتھی جو پرانے ہیں مسجد وار جماعت کے، یہ اپنی عورتوں کے ذریعے اس کے گھر کی خیر خبر لیں، باری باری سے بھیجیں اپنی اپنی عورتوں کو، کوئی اپنی بیوی کو بھیجے، کوئی اپنی ماں کو بھیجے، کوئی اپنی بہن کو بھیجے، اور اللہ توفیق دے تو کچھ ہدیہ لے کے بھیجے اس کے بچوں کے لیے، یعنی پھل لے کے بھیجے، کوئی کھانا پکائے تو بریانی لے کے جائے ہماری بیوی، یعنی کوئی اور چیز پکی تو وہ لے کے جائے۔ بلکہ اس سے آگے کی چیز بتائی بزرگوں نے، مولانا یعقوب صاحب بہت بیان کرتے تھے اس کو، انہوں نے فرمایا بھائی پیسے دے کے بھیجو، 500 روپے دے دو اپنی بیوی کو، اور یہ کہو جا کے کہ بھائی تم جا کے اس کی بیوی کا حال پوچھنا، کیونکہ عورتیں جو ہیں نا وہ بہت ایکسپرٹ ہوتی ہیں، کُرت لیتی ہیں، وہ اندر کا حال معلوم کر لیتی ہیں، عورتیں بڑی تیز ہوتی ہیں اس معاملے، تو اپنی بیوی کو سمجھا کے بھیجو کہ بھائی تم معلوم کرنا کہ اس کی بیوی کس حال میں زندگی گزار رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ جو پیسے دے کے گیا تھا بےچارا وہ گھر پہ، کبھی کبھی بیماری آ جاتی ہے، بیماری میں علاج میں پیسے ختم ہو جاتے ہیں، تو ہو سکتا ہے پیسے ختم ہو گئے ہوں اس کے پاس، تو اگر پیسے ختم ہو گئے ہوں تو یہ پیسے دے آنا تم اسے، یہ ہے کام کرنے کا۔ اس کو نصرت کہتے ہیں، نصرت کہ وہ ایک چلا گیا اللہ کے راستے میں اور 10 موجود ہیں اس کی مدد کے لیے، اس کی فیملی کی مدد کے لیے۔ اس سے کیا ہوگا کہ اس کی بیوی بچے دعوت کے قریب آ جائیں گے، یہ اخلاقی پہلو ہوتا ہے۔ بلکہ قاری ظہیر صاحب تھے، ایک بزرگ تھے ہمارے، بہت بڑے کارگزاری لیا کرتے تھے، بڑے ہنسا ہنسا کے سنایا کرتے تھے، یعنی ہنسا ہنسا کے تبلیغ سمجھاتے تھے، میں نے خود ان کی زبان سے سنا یہ۔ تو قاری ظہیر صاحب سنانے لگے کہ بھائی ایک آدمی کو تم نے چلے میں بھیج دیا، وہ بیچارہ محنت مزدوری کرنے والا غریب آدمی تھا اور وہ چلے میں چلا گیا آپ کی تشکیل پہ، آپ 10 آدمی ہیں مسجد وار جماعت میں، انہوں نے 10 نے طے کر لیا کہ بھائی آپ اپنی عورتوں کے ذریعے اور ہم اس کے گھر کی مدد کریں گے۔ یہ نہیں ہے کہ خود پہنچے ہیں اس کی بیوی سے بات کرنے کے لیے، یہ تو بےعزتی ہو جائے گی، ایسا نہیں کرنا ہے بھائی۔
کہ صاحب ہم تو اجتماع میں سن کے آئے ہیں اور وہ بیوی نامحرم ہے اس کی گھر پہ اکیلی اور ہم پہنچ گئے پھل لے کر کے مٹھائی لے کے. یہ بے دینی کا کام ہے اور دین کا کام بے دینی سے نہیں ہوتا ہے, وہ دینداری سے ہی ہوگا. اس کا طریقہ بتایا انہوں نے, طریقہ یہ ہے کہ اپنی بیوی کو بھیجو, اپنی ماں بہن کو بھیجو اس کے گھر. تو قاری صاحب بڑے عجیب انداز میں سمجھاتے تھے اس کو ہنسا ہنسا کے, اور یہ کہتے تھے کہ بھائی وہ اللہ کا راستے میں چلا گیا, غریب آدمی تھا وہ, اور آپ نے 10 آدمیوں نے طے کر لیا کہ ہمیں اس گھر کی نصرت کرنی ہے. اب کسی کے یہاں سے قورمہ کا پیالہ جا رہا ہے, کسی کے یہاں سے بریانی کی پلیٹ جا رہی ہے, کسی کے یہاں سے پھل جا رہے ہیں, اور اس کے بچے طے کی قسم کا کھانا کھا رہے ہیں ایک وقت میں, سمجھے نہیں کھا رہے نہیں کھا رہے. اب وہ چلا لگا جب آئے گا تو بچوں سے خیریت پوچھے گا, وہ بچوں سے پوچھے گا بھائی کیسی گزری 40 دن, کیسے گزرے تمہارے؟ تو بچے کیا کہیں گے اس سے؟ بچے کہیں گے کہ ابا جی جب آپ ہوتے ہیں تو دال چاول کھاتے ہیں, اور جب آپ چلے میں چلے جاتے ہیں تو بریانی اور قورمہ کھاتے ہیں, یہی تو کہیں گے بچے. اور کچھ دن کے بعد وہ بچے خود ابا کی تشکیل کرنے لگیں گے کہ آپ چلے میں کب جا رہے ہو, کہیں گے نہیں کہیں گے بھائی؟ بات سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی؟ وہ بچے خود ہی کہنے لگیں گے کہ ابا چلے میں کب جا رہے ہو, کیونکہ آپ چلے میں چلے جاتے ہیں تو ہمارے مزے آ جاتے ہیں. یہ ہے نصرت. اور جب بیوی سے پوچھا گا وہ بھائی خیریت کیسا گزرا, تو بیوی کیا کہے گی؟ تم اکیلے چلے میں گئے تھے اور یہاں 10 فیملی میں نے گھر کے لیے تیار کی, فلاں کی بیوی یہ لے کے آئیں, فلاں کی بیوی یہ لے کے آئیں, اور ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا چلا کو کب گزر گیا. اس طریقے سے ہوا, یہ ہے نصرت. ہماری جماعت سری لنکا گئی تھی, سری لنکا میں بڑا زبردست کام تھا, 1995 کی بات ہے. تو وہاں نگام کو ایک جگہ ہے, وہاں کے امیر صاحب آئے, تو وہاں کے امیر صاحب سے ہم نے پوچھا کہ بالکل کارگزاری سناؤ, تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی کارگزاری سنا دیتا ہوں. کہنے لگے کہ میں 1 سال کے لیے جماعت میں گیا, 1 سال کے لیے جماعت میں, اور جب میں واپس آیا تو میں نے بیوی سے پوچھا خیریت, اس وقت میں فون وغیرہ تو تھے نہیں, ٹیلی فون وغیرہ, تو بیوی نے یہ کہا کہ سال کے 52 ہفتے ہوتے ہیں, 52 ہفتے, 52 ویک. تو اس نے بتایا بیوی نے کہ سال کے 52 ہفتوں میں صرف 1 ہفتے میں نے سبزی خریدی ہے, 51 ہفتے تک سبزی کا ہدیہ آتا رہا ساتھیوں کی طرف سے, 51 ہفتے ساتھیوں کی طرف سے ہدیہ آتا رہا, ہدیہ سبزی کا ہدیہ, کہ اس عورت کو باہر نہ نکلنا پڑے سبزی خریدنے کے لیے, ہمارا بھائی اللہ کے راستے میں گیا ہوا ہے. 1 سال تک نصرت کی ساتھیوں, اب بتائیے کیسی محبت پیدا ہو جائے گی لوگوں کے اندر, بھائی ہمارے پیچھے جو ہمارے گھر کی فکر کرے گا ہمارے دل میں اس کی کتنی محبت پیدا ہو جائے گی, اور بیوی بچوں کے اندر کتنی محبت آ جائے گی. یہ سارے کام کرنے کے ہیں میرے بھائی دوست, مسجد وار جماعت کے کام ہیں. تو مشورے میں مختصر انداز میں جلدی سے کم ٹائم کے اندر یہ جماعتیں بنا لیں, اور جو جماعتیں بنی ہیں وہ 2.5 گھنٹے دیں, صبح میں دیں یا شام میں دیں, اور 2.5 گھنٹے کے ذریعے کیا کرنا ہے؟ تو حضرت جی سے پوچھا مولانا انعام الحسن صاحب سے کہ 2.5 گھنٹے میں یہ کرنا ہے کہ گھر گھر میں آمال دعوت کو گھر گھر میں زندہ کرتے ہوئے خود انعام مال میں لگنا. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ ہر گھر اور ہر فرد, کوئی گھر نہ چھوٹنے پائے اور کوئی بالغ مسلمان ہمارے محلے میں چھوٹنا نہ پائے, ہر بالغ مسلمان سے ہماری ملاقات ہو جائے 2.5 گھنٹے کے ذریعے سے. اب اس کی سطح کو سامنے رکھ کے بات کی جائے, ہر آدمی کی سطح الگ الگ ہوتی ہے, دینداری کی سطح, بھائی کوئی ایسا ہے جو نماز پڑھتا ہے لیکن تعلیم میں نہیں بیٹھتا, اس سے تعلیم کے لیے کہیں. کوئی بھائی ایسا تعلیم میں بیٹھتا ہے گشت نہیں کراتا, اس سے گشت کی کہیں. جو بھائی گشت کراتا ہے 3 دن نہیں لگاتا, اس سے 3 دن کی کہیں. جو 3 دن لگا چکے چلا نہیں لگا, اس سے چلے کی کہیں. جو چلا لگا چکا 4 مہینے نہیں لگے, اس سے 4 مہینے کی کہیں. جس کے 4 مہینے لگ گئے اگر قواعد پورے ہو رہے ہیں تو 2 بیرون کے 4 مہینے کی تشکیل کریں. اس طرح سطح کے اعتبار سے ہم 2.5 گھنٹے میں ملاقاتیں کریں لوگوں سے, اس طرح سے یہ 2.5 گھنٹے اس طرح لگیں گے لوگوں کے اندر, یعنی گھروں کے اندر, ہر گھر میں جائیں اور ہر فرد سے ملنا 2.5 گھنٹے کے ذریعے سے. اگر ہم روزانہ 2.5 گھنٹے جانے والے بن جائیں تو پورے محلے کے اندر ایک ماحول بن جائے گا لوگوں سے, یعنی لوگوں کی سطح بڑھ جائے گی دین کے کام کی, اور ہماری بھی سطح بڑھے گی. جب ہم روزانہ دعوت دیں گے تو ہمارا ایمان بڑھے گا, ایمان کی لیول بڑھے گی دعوت دینے سے, اور محلے میں ماحول بنتا چلا جائے گا 2.5 گھنٹے کے ذریعے سے. تو مسجد وار جماعت کا دوسرا عمل جو ہے وہ 2.5 گھنٹے ہیں روزانہ کے, روزانہ کا مشورہ اور روزانہ کے 2.5 گھنٹے, یہ 2 اعمال ہوئے. تیسرا عمل جو ہے وہ فضائل اعمال فضائل صدقات کی تعلیم ہے, اور یہ تعلیم ایسی چیز ہے کہ جو ایمان کی لیول کو بڑھاتی ہے اور اعمال کا شوق پیدا کرتی ہے. فضائل سے اعمال کا شوق پیدا ہوتا ہے, اعمال کا جذبہ بنتا ہے.
ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی وہاں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, اس جماعت میں ایک ساتھی تسبیح پڑھ رہا تھا. تو ایک دوسرے ساتھی نے پوچھا کہ بھائی کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ جنت میں پودے لگا رہا ہوں. یہ کہا اس نے, جنت میں پودے لگا رہا ہوں. تو وہ بزرگ بڑے خوش ہوئے, انہوں نے کہا کہ بھائی تعلیم کا یہی مقصد ہے, تعلیم کا یہی مقصد ہے کہ عمل کرتے وقت میں عمل کا جو بھاؤ ہے, عمل کی جو قیمت ہے وہ پتہ چلے آدمی کو کہ میں عمل کر رہا ہوں اور امید ہے کہ میرے نام کا پودا جنت میں لگ رہا ہے نا. تو نماز پہ کیا ملے گا, قرآن پڑھنے پہ کیا ملے گا, ذکر کرنے پہ کیا ملے گا, صدقہ دینے پہ کیا ملے گا, والدین کی خدمت کرنے پہ کیا ملے گا, صلہ رحمی کرنے پہ کیا ملتا ہے, روزہ رکھنے پہ کیا ملتا ہے, حج کرنے پہ کیا ملتا ہے, اس کو فضائل کہتے ہیں. فضائل کا مطلب اعمال کا بھاو, اعمال کا اسکوپ سامنے آیا ہمارے. جب اعمال کا بھاؤ سامنے آئے گا تو آدمی عمل کرنے والا بن جائے گا. میں وہاں یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں تو ہمارے یہاں ایم بی بی ایس جو ڈاکٹری کا وہ ٹیسٹ ہوتا ہے, ایم بی بی ایس والوں کا, وہ بہت سخت ہوتا ہے. 50,000 میں سے 150 لیے جاتے ہیں, 150 50 میں سے 150 چھاٹ جاتے ہیں. بہت مشکل ہوتا ہے ڈاکٹر بننا, بہت مشکل ہوتا ہے ایم بی بی ایس میں داخلہ. اور اگر پیسے سے کوئی کرانا چاہے تو 70 لاکھ 60-70 لاکھ میں ہوتا ہے داخلہ ایک بچے کا. تو میں وہاں لڑکوں کو یہ سمجھاتا ہوں, میں نے کہا اگر کوئی ماں باپ اپنے بیٹے سے یہ کہہ دیں, کوئی باپ کہہ دیں کہ بیٹا اگر تم ایم بی بی ایس میں سلیکٹ ہو گئے اور ایم بی بی ایس میں اگر ایڈمیشن تمہارا ہو گیا تو ہم تمہیں ایک کار خرید کے دیں گے, تو بچہ جب بھی کتاب کھولے گا کار گھومے گی اس کے دماغ میں, کبھی گھومے گی نہیں گھومے گی کیونکہ باپ نے وعدہ کیا ہے. تو ایسے اللہ نے وعدے کیے ہیں نیک اعمال کے اوپر کہ تم یہ کرو گے تو ہم یہ دیں گے, تم یہ کرو گے تو ہم یہ دیں گے. ان وعدوں کے یقین کے ساتھ جب عمل کیا جائے گا تو عمل میں طاقت پیدا ہو جائے گی, عمل کا بھاؤ بڑھ جائے گا کیونکہ اسے پتا ہے کہ عمل میں ملے گا کیا, یہ ہوتا ہے. تو میرے پیارے بھائیوں, فضائل اعمال کی تعلیم جو ہے نا وہ ایمان کو بڑھاتی ہے اور اعمال کا شوق اور جذبہ پیدا کرتی ہے. فضائل اعمال کی تعلیم, فضائل صدقات کی تعلیم, یہ ہے اصل چیز. اس کو روزانہ کرنا مسجد کے اندر, اور یہی تعلیم گھر کے اندر ہو بیوی بچوں کے بیچ میں, تاکہ گھر میں دین کا ماحول بنے, بے دینی دور ہو جائے. ہزاروں گھر ایسے ہیں کہ تعلیم کے ذریعے گھروں کا ماحول بدل گیا, بے دینی کا ماحول دینداری سے بدل گیا. حضرت جی یہ کہتے تھے کہ یہ تعلیم جو ہے نا, گھر کی تعلیم تمہارے گھر کے اندر بے دینی کے سوراخوں کو بند کر دیں گی. بے دینی کے سوراخ جن کے ذریعے بے دینی گھر میں آتی ہے وہ سوراخ بند ہو جاتے ہیں گھر کی تعلیم سے. یہ ہے. اور ویسا بھی ہمیں حکم ہے کہ اے ایمان والوں, بچاؤ اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. یعنی ہمیں اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم سے بچانا ہے. تو کیسے بچانا ہے؟ تو ان کو دیندار بناؤ. کیسے دیندار بنانا ہے؟ تعلیم کے ذریعے سے, تعلیم کے حلقے میں. تعلیم میں بیٹھیں گے گھر والے, انشاءاللہ دیندار بنتے چلے جائیں گے. ہماری ذمہ داری ہے. ڈنڈے کے ذریعے تھوڑی بنانا ہے کوئی زبردستی, بلکہ نرمی سے تعلیم کریں گھر کے اندر تو گھر میں دینداری آ جائے گی. تو میرے پیارے بھائی بزرگ دوستوں, یہ تعلیم ہے دو ہیں, مسجد کی اور گھر کی. اس تعلیم میں بیٹھنے سے ہمارے اندر ایمان بڑھتا چلا جائے گا, اعمال کا شوق بڑھتا چلا جائے گا. تعلیم کے ذریعے یہ روزانہ کے تین اعمال ہیں مسجد وار جماعت کے. اور چوتھا عمل جو ہے وہ ہفتے کے دو گشت ہیں, ایک گشت اپنی مسجد کا اور ایک گشت دوسری مسجد کا, قریب کی مسجد کا. دو گشت ہیں ہفتے کے, یہ ایک عمل ہے دو گشت. اور مہینے کے تین دن ہیں, کہ مہینے کے تین دن اپنا ہفتہ طے کر کے لگائیں مہینے کے تین دن. اور دوسرے گشت کا مقصد کیا ہے؟ دوسرے گشت کا مقصد ہے کہ نئی نئی مسجدوں میں کام شروع ہو جائے, یعنی مضبوط مسجدوں کے ذریعے نئی مسجدوں میں یہ پانچ اعمال زندہ ہو جائیں. یہ ہے دوسرے گشت کا مقصد. اس لیے دوسرے گشت میں جماعت بنا کے جائیں, اکیلے نہ جائیں, اس طرح سے اکیلے اکیلے چلے گئے, بلکہ مسجد میں جڑیں آ کر کے, چاہے چار جڑیں پانچ جڑیں, چار پانچ یہ جماعت بنا کر کے دوسری مسجد میں جائیں دوسرا گشت کرنا. کیونکہ جماعت کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے, جماعت کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے اور جماعت میں برکت ہوتی ہے. اگر پانچ آدمی الگ الگ نماز پڑھیں تو انہیں ایک ایک نماز کا ثواب ملے گا, اور پانچوں مل کے اگر جماعت کر لیں تو 27 گنا ثواب ہو جائے گا, نہیں ہو جائے گا کیوں بھائی؟ تو ایسے ہی جماعت بنا کر کے جب جائیں گے دوسرا گشت کرنے تو اس میں طاقت پیدا ہو جائے گی, اللہ کا ہاتھ ہو جائے گا, برکت آ جائے گی, اللہ کی مدد شامل ہو جائے گی. تو دوسرا گشت کرنے جائیں جماعت بنا کر کے, کہ پہلے جمع ہوں اپنی مسجد میں پھر دوسری مسجد میں جائیں, اور وہاں یہی 2.5 گھنٹوں میں زندہ کریں وہ, یعنی پانچواں اعمال زندہ کریں وہاں پہ جا کر. تو دوسرے گشت کا یہ مقصد ہے. اب تین دن کیسا لگانے ہیں بھائی؟ پانچواں عمل جو ہے وہ تین دن ہے. تو تین دن میں یہ بتاتے ہیں ہمارے بڑے کہ پرانے ساتھی اپنوں کو تقسیم کریں, اپنے ساتھیوں کو
اگر 10 کی جماعت ہے مسجد وار جماعت 10 کی ہے تو دو ہفتوں میں تقسیم کر لیں, پہلے ہفتے میں 5 جائیں گے اور تیسرے ہفتے میں 5 جائیں گے, ایسے تقسیم کر لیں. زیادہ آئیں تو زیادہ ہفتوں میں تقسیم کر لیں. تو پرانے ساتھیوں کو ہفتوں میں تقسیم کریں اور نئے ساتھیوں کی تشکیل کریں 2.5 گھنٹے کے ذریعے. وہ 2.5 گھنٹے میں تشکیل کریں گے 3 دن کے لیے نئے ساتھیوں کی, ان ساتھیوں کے پرانوں کو ساتھ ملا کر کے جماعت بنا کر روانہ کریں. پرانے اور نئے مل کے جائیں کہ 5 پرانے ہیں یا 4 پرانے ہیں اور 7-8 ان کے ساتھ نئے ہیں. تو پرانے جب نئےوں کے ساتھ جائیں گے تو نئے جو ہیں وہ ان کے ساتھ بن کے آئیں گے, سیکھ کے آئیں گے, اور پرانوں کو محنت کا میدان بھی مل جائے گا. ورنہ اگر پرانے سب مل کے چلے گئے تو یہ کام کی گراوٹ ہے, یہ کام گرے گا, اس سے نیچے آ جائے گا کام اگر پرانے سارے مل کے چلے گئے. کیونکہ پرانے جب سب مل کے جائیں گے ایک جگہ تو محنت کس پہ کریں گے, نئے تو ہے نہیں ان کے ساتھ, کیوں بھی ہے کہ نہیں بات یہ. اگر پرانے میں محنت کرے گا برا مان جائے گا, کبھی تو نے مجھے سمجھا کیا ہے, میں بھی تو پرانا ہوں, میرے اوپر کیا محنت کر رہا ہے. پرانے نئےوں کے اوپر محنت کریں تو نئےوں کی تشکیل کر کے اپنے ساتھ لے جائیں اور جب جماعت بن جائے تو ان کو ہدایات دی جائیں, روانگی کی ہدایات دیر تک دی جائیں, اچھی طرح پوری طرح سمجھایا جائے جانے کا مقصد کیا ہے, کون کون سے اعمال ہمیں کرنے ہیں, کن باتوں سے بچنا ہے, مسجد کے آداب کو بتایا جائے, آپس کی اجتماعیت کو بتایا جائے, راتوں میں اٹھنے کی ترغیب دی جائے, بستی والوں کی خدمت کرنے کو بتایا جائے, نقد جماعت نکالنا بتایا جائے اور مسجد وار جماعت قائم کرنا بتایا جائے. یہ ہے روانگی کی بات, اتنی بات روانگی کی بات میں آنی چاہیے ساری باتیں, کہ جا رہے ہیں تو کیوں جا رہے ہیں بھائی, کیا مقصد ہے, کن اعمال کو کرنا ہے, مسجد میں کس طرح رہنا ہے, راتوں میں اٹھنا ہے, یعنی آپس میں اجتماعیت کے ساتھ چلنا ہے, اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے, یعنی نقد جماعت وہاں سے نکالنی ہے اور مسجد وار جماعت کو قائم کرنا ہے. اتنی باتیں روانگی کی بات میں آنی چاہیے. اب وہ روانگی کی بات ہو اچھی طرح تفصیل کے ساتھ, پھر امیر بنایا جائے مشورہ کر کے, امیر صاحب بن گئے اس کے بعد جماعت کو روانہ کیا جائے اور جماعت جہاں بھی جائے 3 دن ایک ہی مسجد میں قیام کرے اور 3 کام کرے. جماعت کہیں بھی جائے 3 کام کرے. پہلا کام یہ ہے کہ اپنے اوپر اپنے ساتھیوں پر محنت کرنا تاکہ یہ ساتھی بن کے جائیں, فکر لے کے جائیں, ان ساتھیوں کا استعمال صحیح ہو, پہلی محنت تو یہ ہے. دوسری محنت بستی والوں پہ ہے کہ یہاں سے نقد جماعت نکلے, ہر گھر سے ایک آدمی نکل جائے اللہ کے راستے, یعنی جماعتوں سے جماعتیں نکلیں, یہ ہے اصل ترتیب کہ نقد جماعت بنانے کی محنت. اور تیسری محنت جو ہے وہ مسجد وار جماعت کو جمانے کی محنت, کہ جس مسجد میں ہم پھیلے ہیں وہاں پہ مسجد وار جماعت جم جائے اور قائم ہو جائے. اگر بنی ہوئی ہے تو اس کو بڑھائیں اور جمائیں, اور اگر نہیں بنی ہوئی ہے تو بنائیں. تو مسجد وار جماعت کو جمانا, تو اپنے ساتھیوں کے فکر کرنا پہلا کام, دوسرا کام نقد جماعت بنانا, اور تیسرا کام مسجد وار جماعت کا جمانا وہاں پہ. یہ 3 کام ہر جماعت کو کرنے ہیں, جہاں چلے کی جماعت ہو یا 4 مہینے کی ہو یا 3 دن کی ہو, یہ 3 محنتیں کرنی ہوتی ہیں, مشورے سے ترتیب بنائی جاتی ہے. اس طرح سے 3 دن لگے, جب واپس آئیں تو اپنی مسجد میں کارگزاری سنائیں کہ 3 دن کس طرح لگے, تاکہ یہ اونچ نیچ ہو بتا دی جائے. اس طرح 3 دن کی جماعتیں جتنی زیادہ نکلیں گی مسجد سے اتنی چلے کی جماعت نکلیں, یہ پیمانہ ہے, جتنی 3 دن کی جماعت ہے اتنی چلے کی جماعت. اس طرح سے یہ 5 اعمال ہم کریں گے انشاءاللہ تو ہمیں بہت فائدہ ہوگا اور ہم اللہ نے چاہا آخر تک جمے رہیں گے کام کے اوپر. اور اگر کہیں شب گزاری ہو رہی ہے مشورے سے, اگر مشورے سے طے ہے شب گزاری, تو پرانے ساتھی کھانے بستر کے ساتھ شب گزاری کریں, شب گزاری سے فکر پیدا ہوتی ہے, شب گزاری کریں. اور اگر شب گزاری نہیں طے ہے وہاں پہ تو حلقے کا جوڑ ہوتا ہے مہینے میں حلقے کے جوڑ میں جانا, وہاں یہ فکر ہوتی ہے. تو اس طرح میرے پیارے بھائیوں, باہر کی بھی محنت ہے باہر نکلنے کی, اور مقامی محنت ہے مسجد وار جماعت کی. ان دونوں محنتوں کو جب کریں گے تب مکمل محنت کہلائے گی, اور مکمل محنت پہ اللہ کی طرف سے نتیجے آتے ہیں, ادھوری محنت پہ نہیں آتے کہ چلا لگا دیا اور گشت کرتے نہیں ہیں محلے میں, یا محلے میں گشت کرتے ہیں اور چلا نہیں لگاتے سال کا, یہ نہیں ہے. بلکہ جو ترتیب ہے پورے کام کی وہ کیا ہے کہ 4 مہینے لگانے کے بعد جو ترتیب ہے, 4 مہینے لگانے کے بعد جو ترتیب ہماری, وہ کیا ہے, سالانہ, ماہانہ, ہفتے واری, روزانہ. یہ ہے ترتیب ہر, سالانہ, ماہانہ, ہفتے واری, روزانہ, یہ پوری ترتیب ہے ہماری کہ سالانہ, ماہانہ, ہفتے واری, روزانہ. سالانہ چلا, ماہانہ 3 دن, ہفتے واری 2 گشت, اور روزانہ کے یہ 3 اعمال جو ابھی بتائے تھے, جو مشورہ ہے 2.5 گھنٹے روزانے کی 2 تعلیم ہے, بس یہ ہے. اور اس کے ساتھ بھائی دعاؤں کا بڑھانا ہے, رات میں تہجد کا پڑھنا,
اللہ سے رو رو کے مانگنا, تو دن کی محنت اور رات کا رونا, یہی صحابہ کی صفات تھی کہ دن میں گھوڑے کی پیٹھ پہ اور رات میں مسلح کے اوپر ہوتے. تو دن میں خوب محنت کریں, اپنے کو کھپائیں لگائیں, اپنی جان مال لگائیں, اخلاق اچھے برتیں, اور راتوں میں اللہ سے اٹھ کے مانگیں کہ اللہ تعالیٰ میری محنت سے تو مجھے بھی ہدایت نہیں ملے گی جب تک کہ آپ فیصلہ نہیں کر لیں. تو اللہ کی اللہ سے مانگنا رات کو ہے نہیں, تب دن کی محنت میں جان پڑتی ہے. دن کی محنت میں جان آئے گی رات کو اٹھنے سے, رات کو مانگنا انشاءاللہ. اس طرح سے جب کریں گے تو پھر یہ محنت رنگ لائے گی انشاءاللہ, اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ اس کے اثرات کو مرتب کرے گا. کریں گے بھائی سب لوگ انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ضابطے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ. Boom.